أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں روہیل وائس چینل آج کا ہمارا ٹاپک نہایت اہم موضوع پر ہے جس میں ہم سیکس سیل پہ بات کریں گے پیارے دوستو آج کے دور کے سرمایہ دار اور بڑی کمپنیوں کے مالکان اپنے پروڈکٹ کو زیادہ سے زیادہ فروخت کرنے اور پیسہ کمانے کے لیے عورتوں کا استعمال کر رہے ہیں اپنے پروڈکٹ کو زیادہ سے زیادہ فروخت کرنے کے لیے یہ ایک نہایت خفیہ طریقہ واردات ہے جس میں عورتوں کو استعمال کیا جا رہا ہے سیکس سیلز کے بارے میں اس ویڈیو میں ہم بڑی تفصیل سے پڑھیں گے تو آئیے مزید جاننے کے لیے آگے بڑھتے ہیں اگر آپ کسی بھی نیوز روم میں کام کرتے ہیں تو یہ دو فکرے آپ نے ضرور سنے ہوں گے ایک ہے سیکس سیلز اور دوسرا اٹ لیڈز اینڈ وین اٹ بلیڈز اشتہارات فلموں میگزین اور بل بورڈ وغیرہ میں خواتین کو ایک پروڈکٹ کے طور پر کیوں استعمال کیا جاتا ہے اس کے پیچھے ایک ہی تھیوری ہے اور وہ ہے سیکس سیلز آپ کسی بھی بڑے نشریاتی ادارے کے سب سے زیادہ پڑھے جانے والے مضامین کی فہرست دیکھیں تو اس لسٹ میں جنسی موضوعات سے متعلق مضامین کی بھی اچھی خاصی تعداد ملتی ہے اشتہارات کی دنیا میں سب سے پہلے خواتین کی آریان تصاویر کا استعمال 1871 میں پرل ٹوبیکو کمپنی نے کیا تھا جس کے بعد اس کی فروخت میں حیران کن اضافہ ہوا تھا اس کے بعد ایسا ہی ایک تجربہ 1885 میں ڈبلیو ڈو کین سنز نے کیا اور 1890 تک یہ امریکہ کا سب سے بڑا سگریٹ برانڈ بن چکا تھا میڈیا کی دنیا میں خواتین کو پروڈکٹ کے طور پر استعمال کرنے کا یہ صرف اور صرف آغاز تھا 1989 میں جنڈر ایڈورٹائزنگ کے حوالے سے سب سے مؤثر کتاب کینیڈا کے ماہر سماجیات ایروین گوفمین نے لکھی تھی جس میں اشتہارات کی دنیا میں خواتین اور ان کے جسم کے استعمال کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی گئی تھی سماجی ماہرین کے مطابق سیکس کو استعمال کرتے ہوئے پروڈکٹ کی طرف توجہ دلائی جا سکتی ہے ایسے کئی تحقیقی مقابلے موجود ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ خوبصورت خواتین کا استعمال کرتے ہوئے لوگوں کی توجہ حاصل کی جا سکتی ہے اور ایک اچھا خاصا پیسہ کمایا جا سکتا ہے ایک ریسرچ کے مطابق اگر گزشتہ 50 برسوں کے اشتہارات اٹھا کر جائزہ لیا جائے تو وہ تمام اشتہارات کامیاب رہے جن میں شرط انگیزی کی تکنیک استعمال کی گئی تھی خواتین اور مرد فطری طور پر ایک دوسرے کے لیے کشش رکھتے ہیں خوبصورت خواتین اور یا مردوں کو اشتہارات میں استعمال کرنے سے انسانی دماغ کا لیزر ڈبرین یا اولڈ برین نامی حصہ ایکٹیو ہوتا ہے دماغ کا یہ حصہ صرف 3 چیزوں کو توجہ دیتا ہے اور یہ 3 چیزیں ہیں کھانا خوف اور جنسیات سن 2006 میں یونیورسٹی آف فلوریڈا نے ایک تحقیق جاری کی تھی جس کے مطابق سیلز والی تھیوری خواتین کے بجائے مردوں پر زیادہ اثر انداز ہوتی ہے آج کی دنیا میں 80% سے زیادہ اشتہارات میں صرف اور صرف خوبصورت خواتین کو استعمال کیا جاتا ہے تاکہ ایک صارف اور پروڈکٹ میں تعلق قائم کیا جا سکے اشتہارات میں خواتین یا مردوں کے ایک ایک ادا کا خاص مطلب ہوتا ہے اس حوالے سے بڑی تفصیلی ریسرچ موجود ہے کہ خواتین کے کپڑوں کا رنگ ان کے کھڑے ہونے کا انداز ان کے ہونٹوں کی لرزش آنکھوں کے اشارے اور زبانی الفاظ ایک صارف پر کیا اثرات مرتب کرتے ہیں شاید آپ کو یاد ہو تقریباً 1 برس پہلے پاکستان کے تمام بڑے اخبارات پر موبی لنک اور نرگس فخری کا ایک اشتہار شائع ہوا تھا اس وقت یہ بحث تو ہوئی تھی کہ یہ اشتہار شائع ہونا چاہیے یا نہیں لیکن اس اشتہار کی پیچھے تجارتی مقاصد اور سیکس سیل جیسی تھیوری پر کسی نے بات نہیں کی تھی اس اشتہار کو بنانے والے بڑے اچھے طریقے سے جانتے تھے کہ نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں سرخ رنگ سیکس اور محبت سے جڑا ہوتا ہے نرگس فخری کے ہاتھ میں جو موبائل تھا اس پر بھی ایک ایکس بنا ہوا تھا اور حقیقت میں بھی اس اشتہار کو وین ایکس اور جنسیت سے بھرپور بنانے کی کوشش کی گئی تھی اس اشتہار میں نرگس فخری کو ایک مخصوص انداز سے لٹایا گیا تھا اور ماہرین نفسیات بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ لیٹنے کے اس مخصوص انداز کے ایک انسانی ذہن پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں
خیر موبائل فون کی دنیا میں یہ کوئی پہلا تجربہ نہیں تھا۔ موبائل فون کی دنیا میں سب سے پہلے موٹرولا نے اپنی سیل بڑھانے کے لیے خواتین کی شہوت انگیز تصاویر کا استعمال کیا تھا اور یہ کامیاب بھی رہا تھا۔ مارکیٹنگ کی دنیا میں کہا جاتا ہے کہ سیکس سیلز والی تھیوری کو ہر جگہ ایک طرح سے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ بعض ممالک کے معاشرتی رویے کچھ حدود کا مطالبہ کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ موبلنگ کی طرح کیلون کلائن جیسے برانڈ کو بھی دھچکا لگا تھا اور اسے بھی اپنا اشتہار ختم کرتے ہوئے معافی نامہ جاری کرنا پڑا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کی سرمایہ دارانہ تجارتی اور مارکیٹنگ کی دنیا نے خواتین کو صرف اور صرف ان کی جنسیت تک محدود کر کے رکھ دیا ہے، اور خواتین کے اس استعمال کو خواتین کی آزادی کے نعرے سے بھی جوڑا جاتا ہے۔ آج کی میڈیا کی دنیا میں خواتین کو فروخت ہونے والی مصنوعات کے طور پر دیکھا اور لیا جا رہا ہے۔ اب خواتین کو فیمیل چارم یعنی ایک سجی سجائی اور شہوت انگیز پروڈکٹ بناتے ہوئے انہیں ان کی جسمانی حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے۔ اب اشتہارات خواتین کے ہونٹوں، خوبصورت پتلی ٹانگوں اور سینے تک محدود ہوتے جا رہے ہیں۔ خواتین کے لیے یہ ڈیگریشن یا بے عزتی کی انتہا ہے کہ انہیں اشیاء فروخت کرنے کے لیے ایک جنسی اور جسمانی حصوں میں تقسیم کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ میرے پیارے بھائیو اور دوستو، یہ لوگ اپنی پروڈکٹ فروخت کرنے کے لیے کسی بھی ذرائع کو ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، اور اس کے لیے عورت کا استعمال سر فہرست ہو چکا ہے۔ فکر کی بات یہ ہے کہ یہ اشتہارات ہر روز ہمارے گھروں میں چلتے ہیں، ہمارے ٹی وی سیٹ پر آتے ہیں، جس کو ہمارے گھروں میں موجود مائیں، بہنیں اور نوجوان نسل دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ہم لوگ یہی سمجھ رہے ہوتے ہیں یہ اشتہار ہے، لیکن درپردہ یہ ہمارے ذہنوں پر سنگین اثرات مرتب کر رہا ہے، جس کا ذکر میں ویڈیو میں کر چکا ہوں۔ ہمارے معاشرے میں روز بروز بے حیائی بڑھتی جا رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کچھ ہم سن رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں اور محسوس کر رہے ہوتے ہیں، وہ ہمارے ذہنوں پر گہرے اثرات مرتب کرتا ہے۔ میرے پیارے بھائی اور دوستو، ہم مسلمان ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں۔ ہمیں خود کو ان کاموں سے روکنا چاہیے، اور جہاں تک ممکن ہو سکے دوسروں کو بھی روکنا چاہیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ جتنے لوگوں کو یہ پیغام پہنچے گا اس میں آپ کا بھی حصہ بنتا جائے گا۔ جزاک اللہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبائیں، تاکہ ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ والسلام۔